मैं एक बात वाज़ेह करना चाहता हूँ, खामोश हो जाओ भाई। मैं कानून के सामने हाजिर हूँ। मैं आज भी अदालत पेश हुआ हूँ। मैं जब अदालत बुलाएगी मैं अदालत में पेश हूँगा और मैं अपना दिफा अदालत में करूँगा और इंशाल्लाह सुरखरू होऊंगा। मगर मेरी एक रिक्वेस्ट है, एक मैं आपके सामने अवाम के सामने एक चीज़ पेश करना चाहता हूँ। एक तो मैं शुक्रिया आते हैं और हज़ारों के से मुझे पैगामात आ रहे हैं PTI के वर्कर्स के, उन सब का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये ज़रूर करें आप इंक्वायरी, इन्वेस्टिगेशन, प्रोसिक्यूशन, मगर जो इस वक्त टीम कर रही है वो बायस्ड है, वो आज़ादाना नहीं कर रही, वो किसी की डायरेक्शन पे किए जा रहे हैं। मैं डिमांड ये करता हूँ कि आप ये करें इन्वेस्टिगेशन, एक फेयर टीम बनाएं जिसके ऊपर कोई कंट्रोवर्सी ना हो, जो खुल के इंसाफ के तकाज़ों से काम करे और ये नहीं कि किसी के फ़ोन कॉल पे काम करें। इसके अलावा बहुत सी बातें लोग TV पे भी कर रहे हैं, मगर हम वाज़ेह करना चाहते हैं कि हम कानून की गिरफ्त से नहीं भाग रहे, ना भागेंगे। हम अपनी पार्टी में है, मेरी पार्टी है। ये मेरा कहना कि जी सिर्फ PTI से मैं अलग नहीं हूँ, मैं है ही पार्टी मेरी, हम सब की पार्टी है ये। हम इसमें नहीं रहेंगे तो कहाँ जाएंगे। मगर ये है कि इस वक्त हमें इंसाफ चाहिए कि जो इन्वेस्टिगेशन हो रही है वो बिल्कुल फेयर होनी चाहिए। ऐसे लोग आने चाहिए, नई टीम तश्कील दे, फिर से इसको देख लें, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, वक्त बहुत है आपके पास। मगर जिन लोगों को टेलीफोन कॉल पे ऑर्डर्स के काम ना किया जाए, ये FIR जो है ये इस्लामाबाद में बनी, एक USB पे ये यहाँ आई और यहाँ तफ्तीश में उनकी दस्तखत करके इनको जमा करा दिया। ये नहीं होना चाहिए। एक बिल्कुल जायज़, फेयर, ऑब्जेक्टिव तरीके से ये इन्वेस्टिगेशन को होना चाहिए। अब मैं रिक्वेस्ट करूंगा अपने दोस्तों में से किसी को कि वो आके बात करें। जहांगीर खान तरीन, जहांगीर खान तरीन, जहांगीर तेरे जानिसार, बेशुमार बेशुमार। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं ये वाज़ेह करना चाहता हूँ कि हम तरीक़े इंसाफ के कायद जहांगीर खान तरीन के साथ हैं। हमारे लीडर और हमारे कप्तान इमरान खान हैं और हम जितने दोस्त यहाँ पे जहांगीर तरीन साहब के साथ हैं, हम अपने लीडर इमरान खान से ये मुतालबा करते हैं कि खान साहब, आपके इर्द गिर्द कुछ लोग ऐसे हैं जो हमारा कीमती तरीन असासा है तरीक़े इंसाफ का, जहांगीर तरीन, उसको टारगेट कर रहे हैं। उनके खिलाफ साजिश करके झूठे मुकदमात बनाए गए हैं। खान साहब, मैं आपसे अपील करता हूं कि आप सोचें, हरगिज़ ये ना सोचें कि हम जितने दोस्त इकट्ठे हैं कोई ब्लैकमेल कर रहे हैं। हम ब्लैकमेलर नहीं हैं, हम तरीक़े इंसाफ के हमदर्द लोग हैं। हम तरीक़े इंसाफ को मजबूत देखना चाहते हैं। हम तरीक़े इंसाफ की हुकूमत और इमरान खान को मजबूत देखना चाहते हैं। और जो लोग जहांगीर तरीन के ख़िलाफ़ साजिश कर रहे हैं, वो जहांगीर तरीन के ख़िलाफ़ साजिश नहीं कर रहे, वो इमरान खान और तरीक़े इंसाफ के ख़िलाफ़ साजिश कर रहे हैं। इसलिए मैं खान साहब, इसमें जज्बाती होने की ज़रूरत नहीं है, इसमें गुस्सा करने की ज़रूरत नहीं है, इसमें इंसाफ की ज़रूरत है। आपकी जमात तरीक़े इंसाफ है तो इंसाफ मांग रहे हैं कि जो लोग ये इंसाफ कर रहे हैं वो उनको हटाएं। कोई एक फ्री, जो ऐसे लोग हैं जो ईमानदार हों, उनके पास ये इंक्वायरी ले जाएं। अदालत में हम हाज़िर हैं, ये इंक्वायरी उनके पास ले जाएं और सब दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। हम कोई किसी किस्म की रायत भी नहीं मांग रहे, अदालत में भी हाजिर हैं और इंशाल्लाह अदालत में सुरखरू होंगे। मेरी आखिर में फिर एक दफ़ा मैं जहांगीर खान तरीन को खराज तहसीन पेश करता हूँ कि जिस हिम्मत और जुर्रत के साथ वो अदालत को फेस कर रहे हैं, अपने खिलाफ झूठे मुकदमात को फेस कर रहे हैं, हम इंशाल्लाह उनके साथ हैं और साथ रहेंगे इंशाल्लाह ताला। बहुत मेहरबानी। जहांगीर खान तरीन जिंदाबाद, जहांगीर खान तरीन जिंदाबाद, राजा रियाज जिंदाबाद, नुमान लगड़ियाल जिंदाबाद, अजबल टीमा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम यहाँ पर जिस तरह इकट्ठे हुए हैं और हमने
اپنے پیارے دوست اپنے محسن جہانگیر خان ترین کی اظہار یکجہتی کے لیے ان کو سپورٹ دینے کے لیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کی مدد تو کرتا ہے لیکن انسان کا وسیلہ ہے۔ آج اگر یہ مشکل میں ہیں تو کل ہم بھی مشکل میں تھے، اور انہوں نے ہماری مدد کر کے ہمیں نہ صرف پی ٹی آئی میں شامل کیا بلکہ ہمیں عزت دلوائی، عزت کو داغدار کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ انشاءاللہ تعالی ہم جتنے یہاں پی ٹی آئی کے کارکن پارلیمنٹیرینز ہیں، ہم خلوص نیت سے ان کی مدد بھی کریں گے، ان کے ساتھ بھی چلیں گے اور اپنی پارٹی کو بھی مضبوط کریں گے۔ ہم اپنی پارٹی کے ساتھ 100% مخلص ہیں، ہمیں اس پارٹی کے باہر کچھ بھی نہیں نظر آ رہا۔ ہم اس پارٹی کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں، لیکن جو لوگ اس پارٹی کو کمزور کرنا چاہتے ہیں وہ نہ صرف اس ملک کو کمزور کرنا چاہتے ہیں، اس معاشرے کو کمزور کرنا چاہتے ہیں، بلکہ وہ ہماری حیثیت ہے اس کو بھی کمزور کرنا چاہتے ہیں۔ تو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں اپنے پیارے محسن کو کہ وہ مضبوطی سے کھڑے ہیں، اور ہمارے ساتھ جتنے پارلیمنٹیرینز ہیں ان کا بھی میں مشکور ہوں جنہوں نے اپنے جذبات اپنی محبت میں ان کا ساتھ دیا، اور میں اپیل کروں گا کہ جتنے بھی پی ٹی آئی کے دوست ہیں وہ ان کا ساتھ دیں اور ان کو مضبوط کریں، کیونکہ ہم بالکل نجائز نہیں چاہتے، ہم چاہتے ہیں انصاف ہو، اور انصاف انشاءاللہ تعالی ہم لے کے رہیں گے۔ جہانگیر ترین قدم بڑھاؤ، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ جہانگیر ترین قدم بڑھاؤ، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ جی السلام علیکم۔ میں وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب سے گزارش کروں گا آج کہ قائد محترم ہم سب آج جو یہاں اکٹھے ہوئے ہیں، آپ کے ہی درینہ جو ساتھی تھے، وہ جو دھرنے کے دنوں میں ہم سب بیٹھ کے راتوں کو بارشوں میں، اندھیریوں میں، گرمیوں میں، سردیوں میں آپ کے ہی بازو تھے اور رات دن اپنی پارٹی کے لیے جو کام کرتے تھے، آج آپ ہی کے ایک ورکر اور آپ ہی کے ایک ساتھی کے لیے یہاں کھڑے ہوئے ہیں، کیونکہ ہمیں آپ کا ایک ایک ورکر، پاکستان تحریک انصاف کا ایک ایک کارکن، پاکستان تحریک انصاف کا ایک ایک قائد ہمیں اپنے دل اور اپنی جان سے زیادہ عزیز ہے، کیونکہ ان سب نے آپ کے ساتھ مل کر جو جد و جہد کی تھی، الحمدللہ اسی کا نتیجے میں آج ہماری حکومت جو ہے وہ بنی ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں خان صاحب ہمیں آپ ٹائم دیں، ہم گزارش کر رہے ہیں آپ سے کہ ہم آپ کے پاس آئیں، آپ ہمارے بڑے ہیں، آپ ہمارے قائد ہیں، آپ وزیر اعظم پاکستان ہیں، آپ سے نہ کہیں تو کس سے کہیں؟ یہ جو دوسرے لوگ باتیں کر رہے ہیں دائیں بائیں کی، یہ جو ہم سن رہے ہیں مختلف گروپوں کی کہ شاید کوئی گروپ بن گیا ہے، کوئی فارورڈ بلاک بن گیا ہے، ایسی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ آپ نے ہمیں کہا تھا کہ اگر کوئی حق کی بات ہو تو ضرور سٹینڈ کرو، آپ نے ہمیں سکھایا تھا اگر کوئی ایسی بات ہو تو آپ نے بتانا ہے۔ جب آپ نے ہماری تربیت ایسی کی ہے، جب آپ نے ہمیں یہ بتایا ہے کہ آپ نے کھڑے ہونا ہمیں بتانا ہے، تو ہم کیسے پیچھے ہٹیں؟ خان صاحب پلیز ہمیں سب کو بلائیں اور ہم سب کے گلے شکوے آپ نے سنے ہیں۔ انشاءاللہ رات کو بھی یہ ڈیسائیڈ ہوا تھا ترین صاحب کے گھر میں کہ ہم سب لوگ آپ کے پاس حاضر ہوں گے اور اپنے گلے شکوے آپ کے سامنے رکھیں گے کہ سر یہ وہی لوگ ہیں جو آپ کے ساتھی ہیں، آپ کے کارکن ہیں، ہمیں کوئی خیر نہ سمجھا جائے، ہمیں یہ نہ سمجھا جائے کہ ہم کسی کے ایجنڈے پہ کام کر رہے ہیں۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ چند لوگ جو آپ کے دائیں بائیں بیٹھے ہیں، ہم نے تو بڑی مشکل سے آپ سے ملنا ہوتا ہے، لیکن یہ جو لوگ ہیں 24 گھنٹے پلاننگ کر رہے ہیں آپ کے خلاف، خان صاحب یہ لوگ پرانے، ہم آپ کے ساتھ ہی رہ جائیں گے، یہ لوگ چھوڑ کے بھاگ جائیں گے ملک کو، ہم نے جینا مرنا آپ کے ساتھ ہی ہے۔ میں اگر ایم پی ہوں تو میں نے لاہور سے ایم پی لڑا ہے، شہزاد اکبر کے پاس کیا ہے اس کو پوچھو، اس کی کوالیفیکیشن کیا ہے۔ برائے مہربانی ہم نے یہاں رہنا ہے، ہم نے یہاں سیاست بھی کرنی ہے، برائے مہربانی اب ہم سب کو بلائیں، انشاءاللہ تعالی ہم اپنا موقف آپ کے سامنے رکھیں گے، پھر فیصلہ آپ ہی نے کرنا ہے کہ کون ہمیں پلان کے ساتھ مار رہا ہے اور کون اپنی جماعت میں درارے کر رہا ہے اور کون ہماری جماعت کو نقصان پہنچا رہا ہے۔ آپ سب کا بہت شکریہ، میں خان صاحب آپ سے متفق ہوں کہ آج کے بعد ہمیں آپ ضرور جلد بلائیں گے، بہت شکریہ۔ YouTube پر گوگلی ٹی وی دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی ٹی وی کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ YouTube پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیو سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔